बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ दिनों से नाचीज़ एक केस समाअत कर रहा था, जिस केस का नाम था ब्लास्फेमी केस। यानी कि ये एक मुकम्मल तौर पर मुनज़्ज़म गुस्ताखी पर मबनी केस है, जिसे मैं एक तहरीक कहा करता हूँ कि ये सिर्फ़ एक केस नहीं है, एक मुकम्मल तौर पर तहरीक का नाम है, जो कि काफ़ी अरसे से काम कर रही थी। आज वो थोड़े ज़हर हो गई है, इसी वजह से फिर ज़हर तौर पर केस भी चल गया। वगरना इस मुल्क के अंदर इस तरह के केस चलते तो नहीं, अगर चल भी जाए तो मदद उनको होती है जो अग़ियार हों, अपनों को मदद नहीं मिलती। जिस पर गाज़ी मुमताज़ हुसैन कादरी का केस शाहिद आदल है, गुस्ताख को मुकम्मल तौर पर छोड़ दिया गया और आशिक रसूल को सज़ाए मौत सुना दी गई। उसी केस की चंद झलकियाँ हमने इस केस के अंदर देखी कि जो इस केस का हिस्सा थे, जो मुजरिम थे और जो उनके वकला थे, उन्हें 20-20, 22-22 दिनों तक सुना गया। और जो नमूस रिसालत के मुहाफ़िज़ थे, आज उन्हें 2 घंटे भी न दिए गए और एक कमीशन बना दिया गया, जो कि इंदना एक नई तहरीक थी। कमीशन बनाना भी एक नई तहरीक थी, उन्हें छूट देना था, उन्हें छोड़ना था, ताकि ये मज़ीद मुनज़्ज़म हो, या ये जो लोग हैं यहाँ से बच कर निकल जाएँ। जैसे आसिया मलऊना को बचाया गया था, इसे भी बचाया जा रहा है। वो किसी कहने वाले ने सच कहा है कि कमीशन जो एक बहाना है, 295 असल निशाना है। असल में इस निशाना बनाना चाहते हैं कि गुस्ताखियाँ मुकम्मल तौर पर हों और ये कानून भी ना हो। इसी वजह से मैं कहा करता हूँ भाई, इस निज़ाम के अंदर रहते हुए, इसे तस्लीम करके रहते हुए हमारे लिए जीना जो है वो हराम है। मौत अच्छी है इससे। इस तरह का कुफ्र निज़ाम हो और हम चुपचाप बैठे रहें, कम से कम बोलें तो सही, कम से कम लब चोलें तो सही, और कुछ नहीं कर सकते, तड़पे तो सही हम कि महबूब अलैहिस्सलाम के पर इस तरह की बातें। फिर ये जो लोग कर रहे हैं, खुदा अगर मैं आपको वो चीज़ें बता दूँ तो शायद जो गैरत मुसलमान है वो ना कर सके, वो ये वीडियो देख ना सकें। मुक़द्दस हस्तियों के नाम वो अपनी रानों पर लिखते हैं, नंगे होकर वो नमाज पढ़ते हैं, फिर आगे उन्हें वो मुरवज करते हैं, लोगों तक भेजते हैं। इसके कई तरीके हैं, यानी कि ऐसे मुरवज करने के। उन्होंने अपने अपने अकाउंट खोल रखे हैं, उनके चैनल भी हैं, और इन चैनलों को मुकम्मल तौर पर आलमी मीडिया की भी पुष्टपनाही हासिल है और आलमी इदारों की भी पुष्टपनाही हासिल है। ये एक मुकम्मल तौर पर नया एक सेहूनी एजेंडा है, जिसकी कामिल तौर पर तरवीज हो रही है। और कमीशन के ज़रिए ज़रा थोड़ा इस पर पर्दा डाला जा रहा है। एक कामिल तौर पर ये एक तहरीक और मुकम्मल तौर पर इस काफिराना निज़ाम की तरवीज है। यार हमें शर्म आनी चाहिए। एक तरफ तो हम दावा करते हैं कि ये मुल्क इस्लाम के नाम पर बना था, इससे हमें इख्तलाफ है या नहीं, ये अलहदा इंशाल्लाह गुफ्तगू मैं करूँगा इंशाल्लाह 14 अगस्त से पहले पहले। तो एक तरफ तो हम दावा करते हैं कि मुल्क इस्लाम के नाम पर बना, दूसरी तरफ हमारे अफ़आल ऐसे जिन पर कुफ़ार भी शर्माएं। एक तरफ तो हमारा नाम मुसलमानों वाला है, दूसरी तरफ हमारे काम जो है वो काफिर से भी बढ़ कर हैं। फिर तो ठीक कहा था इकबाल ने, ये है मुसलमान जिन्हें देख के शर्माए यहूदी। यहूदी भी कहते हैं कि हम यार कमीने हैं, लेकिन ऐ मुसलमानों तुमसे कम हैं। हम बदबख्त व जलील हैं, लेकिन ऐ मुसलमानों तुमसे कम हैं। आप कहें यार ये काम करने वाला मुसलमान हो, ये सारे मुसलमान हैं, बिक चुके हैं सारे। किन किन का मैं नाम गिनवाऊं? सब पता है हमें, सब देख रहे हैं। मुकम्मल तौर पर एक सेहूनी एजेंडा है, जिसके तहत नाम के मुसलमान जो है वो क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। और फिर वो अपने अकीदे भी गिनवाते हैं, कसमें भी खाते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, लेकिन बिक चुके हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें ऐसी तिजारत से बचाए जिसके अंदर यहाँ तो थोड़ा फ़ायदा हो, लेकिन आखिरत का घाटा हो। और इसी निज़ाम को देख करके, इन फैसलों को देख करके मुझे वो मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह की वो चंद इबारतें याद आती हैं। उन्होंने मिरातुल मनाजी के अंदर लिखा था, अव्वलन लिखा कि जमहूरियत बिल्कुल हराम है, जमहूरियत कुफ्र निज़ाम है, जिसे नहीं अपनाना चाहिए, खिलाफत वाले निज़ाम को अपनाना चाहिए। दूसरे नंबर पर लिखते हैं, कहते हैं कि आज ये जो इमारतें बनी हुई हैं, जिन पर लिखा होता है ना, ए दिलू हुआ अक़रब लित्तक़वा, हाँ जी, इन इमारतों से धोखा मत खाओ और इन्हें अदालत मत कहो, इन्हें कचहरियाँ कहो, इन्हें अदालत कहना हराम है।
کیوں حرام ہے؟ فرماتے ہیں اس وجہ سے کہ ان کے اندر انصاف تو ہے نہیں۔ اگر انصاف ہے تو وہ ٹکوں پر بکتا ہے، تو پھر انہیں عدالت کیسے کہا جائے؟ عدالت عدل سے، عدل کا مطلب ہوتا ہے انصاف کرنا، انصاف تو ہے نہیں، پھر عدالت کیسی؟ اس وجہ سے انہیں کچہریاں کہو۔ پھر آگے لکھتے ہیں کہ اس دور کے یعنی جمہوری نظام کے دور کے حکمران کو عادل کہنا کفر ہے۔ یہ میرات المناجی کے اندر لکھا ہے۔ آج مسلمانوں کا بڑا طبقہ انہیں مانتا ہے، انہیں مانتا، لیکن ان کی نہیں مانتا۔ اگر ان کی مانتا ہوتا تو وہ جمہوریت کو خیر باد کہہ چکا ہوتا۔ اگر وہ ان کی مانتا ہوتا تو وہ اس نظام کے ساتھ وابستہ نہ ہوتا، نہ ہی انہیں ووٹ دے کر کے ہر سال آگے کرتا، بلکہ خلافت کے لیے کوششیں کرتا۔ تو یہ چند عبارتیں مجھے یاد آ رہی ہیں کچھ دنوں سے کہ انہوں نے ٹھیک کہا تھا اس نظام کے حوالے سے، کیونکہ وہ جانتے تھے اس نظام کے اندر انصاف نہیں آ سکتا۔ آج تو وہ معاملہ پھر آگے، وہ تو پہلے کی تھا، آج تو معاملہ آگے مکمل طور پر ہمارے نظام جو ہیں وہ چل رہے ہیں تو اغیار کے اشاروں پر چل رہے ہیں۔ میں پہلے بھی عرض کر رہی ہوں، جتنے بھی افعال ہو رہے ہیں کن کے اشاروں پر ہو رہے ہیں؟ ملک ہمارا ہے، اشارے کن کے ہیں یہ ہمیں دیکھنا ہوگا، کن کی پشت پناہی ہے۔ ایک مسئلے کو، صرف ایک مسئلے کو ہم نے تحقیق کی تو مکمل طور پر اس کے پیچھے عالمی میڈیا بھی شامل تھا، BBC اردو والا ہو گیا، انگلش والا ہو گیا، سب اس کے پیچھے ہیں، صہیونی ایجنڈے بھی اس کے پیچھے ہیں، اسرائیل سے بھی بیانات آ رہے ہیں، امریکہ سے بھی آ رہے ہیں، برطانیہ سے بھی آ رہے ہیں، سب اس کے پیچھے ہیں۔ بلکہ وہ ناموس رسالت کے جو محافظ ہیں انہیں وہ دہشت گرد کہہ رہے ہیں، وہ ان کے پیچھے پڑ گئے ہیں، مذمت کیے بغیر وہ ان کے پیچھے، مذمت کرنے کے بجائے وہ محافظین کے پیچھے لگ گئے ہیں۔ اسی وجہ سے میں نے کہا یہ ممتاز قادری کیس کی چند جھلکیاں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایسے نظام سے بچائے اور نظام محمدی رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اچھا بنائے، ناموس رسالت کا محافظ بنائے۔ ہم مانتے ہیں کہ اس نظام کے اندر مشکلات ہیں، کافی ساری ہیں، اور اس جمہوری نظام کے اندر رہنا میں سمجھتا ہوں کہ اس نظام کے اندر غیرت، حریت اور آزادی کے ساتھ جینا مرنے سے مشکل ہے، مسلم ہے یہ، لیکن کوشش تو کریں نا ہم نظام محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ناموس رسالت کے تحفظ کی۔ اگر نہیں کرتے تو ہم کیسے مسلمان ہیں؟ اگر دین کی اقامت کا فریضہ ہم سر انجام نہیں دیتے تو ہم کیسے مسلمان ہیں؟ کیا کبھی آپ نے پڑھا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تیار رکھو اپنا اسلحہ، ہاں جی، اپنی قوت مضبوط رہو؟ اس کے تحت آپ نے کبھی علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ کو پڑھا ہے؟ آپ فرماتے ہیں یہ تمام لوگوں کو حکم ہے، مسلمانوں کو، جہاد اگرچہ جو ہے وہ فرض کفایہ ہے، لیکن بعض مواقع پر فرض عین بھی ہو جاتا ہے، فرض کفایہ بھی ہو تب بھی یہ تمام لوگوں کے لیے حکم ہے۔ تیار تو سب رہیں نا ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے، تیار تو سب رہے نا اقامت دین کے لیے، پھر آگے دیکھا جائے گا فرض کفایہ یا فرض عین ہے، تیاری سب پر فرض ہے۔ کیا کبھی ہم نے پڑھا ہے؟ تفسیریں ہم پڑھتے ہیں تو صرف علم غیب کے مسئلوں کو چھیڑنے کے لیے پڑھتے ہیں، ہاں جی، قرآن ہم پڑھتے ہیں تو صرف حاضر ناظر کی ابحاث کو سر انجام دینے کے لیے پڑھتے ہیں، احادیث کا ذخیرہ پڑھتے ہیں صرف یہ ثابت کرنے کے لیے پڑھتے ہیں کہ میلاد لکھا یا نہیں لکھا۔ اب آگے ربیع الاول آ رہا ہے، اس طرح کی ابحاث چلیں گی، جیسے محرم آیا اس کے اندر اس طرح کی ابحاث چلیں، اور ہمیں بھی جواب دینا پڑا، ناچیز نے بھی جواب دیا، لیکن اس طرز پر نہیں دیا کہ فرقہ بازی ہو، اس طرز پر دیا کہ جو لوگ جمعیت کو پارا پارا کر رہے ہیں انہیں جواب دیا جائے اور انہیں یہ باور کرایا جائے یار ہم مسلمانوں کو یہ زیب نہیں دیتا کہ ہم اس طرح کے نظریات اور اعتقادیات اپنا کر کے جمعیت سے دور ہو کر کے انقلاب کا مقصد پر سے پشت ڈال کر کے خلافت کو ترک کر دیں۔ اس بنا پر ناچیز نے جواب دیا تھا، نہ کہ فرقہ پرستی کی بنیاد پر۔ آگے آ رہا ہے وہ مہینہ، اس کے اندر پھر اس طرح کے معاملات ہوں گے۔ یار ہم اس وجہ سے قرآن پڑھتے ہیں، اس وجہ سے ہمیں احادیث کا ذخیرہ ملا ہے۔ ہم تو وہ لوگ ہیں جنہیں کہا کہ ادخلوا فی السلم کافہ، کامل طور پر دین کو اپناؤ، ہم نے کامل طور پر اپنانا ہے، جمعیت کو بھی اپنانا ہے، انقلاب کو بھی اپنانا ہے، خلافت کو بھی اپنانا ہے، تب جا کر یہ اگلے جو معاملات ہیں یہ حل ہوں گے، وگرنہ یہ حل نہیں ہو سکتے۔ اختلافات مزید بڑھیں گے جب تک یہ جمہوری نظام ہے۔ اب لاکھ کوششیں کر لیں، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو محبوب علیہ السلام کا نظام مروج کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ تبارک و تعالی ایسے حکمرانوں سے بچائے جو ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے کوششیں نہیں کرتے۔ یار پہلے والے لوگ بھی تو تھے، ہارون رشید کم ظالم تھا، مامون رشید کم ظالم تھا، لیکن اگر آپ ان کی تاریخ پڑھیں تو وہ ناموس رسالت کے لیے لڑتے رہے۔ ہارون رشید کی جنگیں مشہور ہیں اس حوالے سے، ظالم اتنا کہ ابو حنیفہ جیسے امام کو جیل کے اندر زہر دلوائے، ظالم اتنا کہ بڑے بڑے آئمہ کو کوڑے مروائے، سر بازار ان کے منہ پر کالک مل کر کے انہیں گدھے پر بٹھا کر کے
سارے بازار پھرائے ظالم اتنا، اس کے باوجود جب تک نموس علیہ السلام تھا اس کی باری وہ جنگیں کرتا تھا۔ آج والے ظالم انوکھے ظالم ہیں، یہ مکمل طور پر ہی ختم ہو چکے، صرف نام باقی رہ گیا، یہ نام کی شرافت باقی رہ گیا، باقی کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دینی اور شرعی نظام کے قیام کی توفیق عطا فرمائے تاکہ اس طرح کے افعال نہ ہوں اور ان کا کامل طور پر سدباب ہو سکے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔